عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الله حرم عليكم عقوق الأمهات ووأد عقوق الأمهات ووأد البنات ومنعا وهات وكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإذاعة المال متفق عليه. مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے یہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بلا شبہ اللہ تعالی نے تم پر حرام کر دیا ہے حقوق الامہات, ماؤں کی نافرمانی. نافرمانی کا معنی کیا گیا ہے, لیکن حقوق کے اصل معنی کیا ہے, کاٹنے کے, ہے نا, کاٹنے کا لفظ عام ہے اور اس کی شکلیں مختلف ہو سکتی ہیں. تو نافرمانی کی جو بھی شکل ہے سب سے اللہ تعالیٰ نے منع کر دیا ہے, زبانی طور پر تکلیف پہنچانا, فعلی طور پر, عملی طور پر تکلیف کا سبب بننا وغیرہ, بات نہیں سننا. اب یہاں سوال یہ ہے کہ ماں ہی کیوں, باپ کیوں نہیں, ہے نا, کیا باپ کے ساتھ حقوق جائز ہے؟ باپ کے ساتھ بھی حقوق جائز نہیں ہے, لیکن ماں کا ذکر بطور خاص کیا. تو ایک تو یہ کہ ماں کے حق کو زیادہ بتلانے کے لیے باپ کے بالمقابل, اور یہ تو ہے مشہور حدیث ہے ترمذی وغیرہ کی, من حق الناس بحسن صحابتی, میرے حسن سلوک کا سب سے زیادہ حقدار لوگوں میں کون ہے؟ تو کا امک, امامن امک, امامن امک, پھر چوتھی مرتبہ کا ابوک. تو ایک بات تو یہ کہ حق مقدم ہے, بڑھ کر ہے یہ بتلانے کے. دوسری بات یہ کہ باپ کے بالمقابل ماں کے سلسلے میں یہ رویہ ذرا آسان ہوتا ہے نا, باپ کا ایک روب ہوتا ہے اور آدمی باپ سے دبتا ہے, تو وہاں امکان کم ہے اس کا, جبکہ ماں کا روب ویسا نہیں ہوتا. تو ماں کے ساتھ بدسلوکی کا ہونا یہ زیادہ ممکن ہے, تو اس لیے بطور خاص ماں کا ذکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے. اور ایک بات اس سلسلے میں یہ کہی گئی کہ ایک کے ذکر کو کافی سمجھ لیا گیا دوسرے کی طرف سے بھی, تو اس کی مثالیں ملتی ہیں. جیسے قرآن کریم میں لباس کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تقیکم الحر, گرمی سے تو میں بچاتا ہوں, تو صرف گرمی سے نہیں بچاتا بلکہ سردی سے بھی بچاتا. تو سردی کا ذکر نہیں کیا اس لیے کہ یہ سمجھنے والی بات ہے, تو ایک کا ذکر کر کے دوسرے کی طرف بھی گویا کہ اشارہ کر دیا گیا ہے.